أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. اور نماز قائم کرو اور زکات دو. دوستو جس طرح نماز ایک عبادت ہے اس طرح زکات بھی ایک عبادت ہے. نماز ایک بدنی عبادت ہے جو ہم پورا کرتے ہیں پانچ وقت کی, لیکن اس طرح زکات بھی ایک عبادت ہے اور ہمیں زکات کے فریضہ جو ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا ہے, تو ہمیں اسی طرح پورا کرنا چاہیے جس طرح ہم باقی عبادات کرتے ہیں.